डॉन लीक्स का पिंडोरा बॉक्स बंद होने के बजाय मजीद खुलने लगा। डॉन लीक्स तहकीकात का शिकार बनने वाले ग्रेड 22 के ब्यूरोक्रेट राव तहसीन का कहना है कि वो डॉन लीक्स के मुतासरा फरीक हैं। कानूनी चाराजोई के लिए उन्हें तहकीकाती रिपोर्ट फराहम की जाए। आजादी इजहार की आड़ में फौज या उसके अफसरान की तज़हीक नाकाबिले बर्दाश्त है। वजीर दाखिला ने सोशल मीडिया पर पाक फौज पर होने वाली तनकीद का नोटिस लेते हुए FIA और साइबर क्राइम विंग को हिदायत की है कि वो मुल्की सिक्योरिटी और मुतालिका इदारों को तनकीद का निशाना बनाने वालों के खिलाफ कार्रवाई करे। वन बेल्ट वन रोड फोरम साल का सबसे बड़ा इजलास। 29 सरबराहान मुमलिकत और 130 ममालिक से 1500 मंदूबीन की शिरकत। दुनिया की 65% आबादी को एक लड़ी में पिरोने वाला मंसूबा। CPEC अहम तरीन हिस्सा करार। 2000 मील दूर काशगर को गवादर से मिलाया जाएगा। हर मुल्क मंसूबे में शमूलियत का ख्वाहिशमंद। वन बेल्ट वन रोड का मकसद किसी मुल्क का घेराव नहीं, ये मंसूबा एशिया, अफ्रीका और यूरोप को मिलाएगा। मंसूबे से माशी खुशहाली, दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी पर काबू पाने में मदद मिलेगी। वजीर आजम नवाज शरीफ का बीजिंग में फोरम से खिताब। किसी के अंदरूनी मामलात में मदाखलत नहीं करना चाहते। वन बेल्ट वन रोड 21वीं सदी का अजीम मंसूबा है। चीनी सदर का फोरम से इफ्तिताही खिताब। रूस यूरो एशियन शराकत पर यकीन रखता है। तिजारत की राह में हायल रुकावटें दूर कर ली गईं तो मंसूबा कामयाब होगा। सदर पुतिन और एर्दोगान ने भी मंसूबे की हिमायत कर दी। पाकिस्तान को सिफारती तनहा करने के ख्वाब देखने वाला भारत आलमी सतह पर खुद तन्हाई का शिकार। बीजिंग कॉन्फ्रेंस में दुनिया भर के मंदूबीन शरीक, लेकिन भारत का शिरकत से इनकार। अवामी मसाइल के नाम पर जलसे जुलूस, रैलियां, पानी बिजली गैस का जिक्र गोल। अस्पतालों की हालत से लाइल्म सियासतदान खिताबात में एक दूसरे की पगड़ियां उछालने में मसरूफ। किसी पर हीरोइन स्मगलिंग का इल्जाम, कोई गॉडफादर तो कोई मुगल बादशाह। अवाम भी रिवायती तौर पर तालियां बजाकर खुश। पाक सरजमीन पार्टी का वजीर आला हाउस पहुंचने के लिए मिलियन मार्च। हर सूरत 10 लाख अफराद लेकर जाएंगे। मुस्तफा कमाल का ऐलान। इंसानी ढाल बनाकर किसी को रेड जोन में घुसने नहीं देंगे। सिंध हुकूमत का जवाब। दोनों ने अपनी अपनी तैयारी कर ली। शो डाउन किसी भी वक्त मुतवक्के। हुक्मरान एक ही मंसूबे में 62 अरब रुपए खा गए। नवाज शरीफ करप्शन के बादशाह, सरदार और गॉडफादर हैं। कौम को शऊर आ गया, हुक्मरान करप्शन कर रहे हैं। एबटाबाद के जलसे से इमरान खान का खिताब। गो नवाज गो करने वाले नवाज शरीफ के साथ चीन में हैं। इमरान खान सिर्फ इल्जामात की सियासत कर रहे हैं। वो नवाज शरीफ के खिलाफ चोरी साबित नहीं कर सके। तलाल चौधरी का जवाब। इमरान खान खान नहीं लेकिन खुद को खान कहते हैं। मुगल बादशाह ने कर्ज लेकर मुल्क का बुरा हाल कर दिया। नून लीग गलत फहमी में ना रहे कि वो पंजाब में इलेक्शन जीत लेगी। हम धांधली नहीं होने देंगे, आसिफ अली जरदारी ने खबरदार कर दिया। वजीर आजम बार बार फौज की गाड़ी से टकराने की कोशिश करते हैं। इस मर्तबा वो किसी और की गाड़ी के नीचे आएंगे। दोनों भाई डॉन लीग से अभी तो बच गए मगर जल्द पकड़े जाएंगे। वजीर परवेज इलाही का वर्कर से खिताब। मॉडल टाउन लाहौर में घरेलू मुलाजमा को नशा आवर चीज खिलाकर पहले बेहोश फिर रेप और बाद में मुंह पर तकिया रखकर कत्ल किया गया। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में इंकिशाफ। घर का मालिक असद रिजवी और उसका भाई शामिल तफ्तीश। लाश बुरसा के हवाले। कराची हॉक्स बे पर समंदर में बेरहम मौजें जिंदगियां निकल गईं। पिकनिक पर जाने वाले 4 अफराद डूबकर हलाक। चारों लाशें निकाल ली गईं। कोटरी स्टेशन के करीब मालगाड़ियों के तसादुम के बाद बंद रेलवे ट्रैक 33 घंटे बाद खोल दिया गया। ट्रेनों की आमदोरफ्त बहाल।
گوادر میں گزشتہ روز سڑک کی تعمیر میں مصروف قتل کیے گئے 9 مزدوروں کی نماز جنازہ، نوشہر و فیروز میں سپرد خاک، علاقے میں سوگ، سڑک بنانے والی کمپنی کا ٹھیکیدار گرفتار۔ سانحہ مستون کے خلاف ملک کے مختلف شہروں میں احتجاجی مظاہرے، جاں بحق افراد کے لیے فاتحہ خوانی۔ ملک کے میدانی علاقوں میں سورج آگ برسانے لگا، دادو 47 ڈگری کے ساتھ ملک کا سب سے زیادہ گرم شہر بن گیا۔ شدید گرمی میں لوڈ شیڈنگ کا عذاب، شہری علاقوں میں 10 اور دیہی علاقوں میں 16 گھنٹے بجلی غائب۔ السلام علیکم ناظرین، آج 9 بجے میں خوش آمدید، میں ہوں آسماء اقبال اور میں ہوں علی عابد۔ ہمارے آج کے بلیٹن کے اہم موضوعات یہ ہیں۔ Pakistan believes the most powerful impact of our war will be on the lives of poor and marginalized people who would have higher incomes, better education and more health facilities. میرا پیغام نواز شریف کو ہے کہ عمران خان تمہیں چھوڑے گا نہیں جب تک تمہیں جیل میں نہیں پہنچاتا۔ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیشہ یہ مغل بادشاہ جو ہے یہ قائم رہے گا۔ تم کیا پدی اور پدی کا شوربہ، تم نواز شریف کا مقابلہ کرو گے؟ اس کے علاوہ بلیٹن میں کھیل اور انٹرٹینمنٹ کی دنیا سے بھی بہت کچھ، لیکن سب سے پہلے چلتے ہیں آج کی ٹاپ سٹوری کی طرف۔ اور آپ کو اہم خبر دیں کہ ڈان لیکس کا پنڈورا باکس بند ہونے کے بجائے مزید پھیلتا جا رہا ہے۔ رپورٹ کا شکار بننے والے سابق پی آئی او راؤ تحسین نے سیکرٹری وزارت داخلہ کو قانونی نوٹس بھیج دیا ہے۔ راؤ تحسین نے اپنے نوٹس میں ڈان لیکس کمیشن کی رپورٹ مانگ لی ہے اور نوٹس میں موقف اختیار کیا ہے کہ راؤ تحسین اس رپورٹ کے متاثرہ فریق ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ان کا یہ حق ہے کہ وہ رپورٹ کی کاپی حاصل کریں۔ نوٹس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ رپورٹ مکمل کرنے کے بعد وزیر اعظم کو جمع کرا دی گئی۔ رپورٹ کی دیگر سفارشات کو نظر انداز کیا گیا۔ ڈان لیکس کا پینڈورا باکس ختم ہونے کی بجائے پھیلنے لگا ہے اور ہم آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ سابق پی آئی او راؤ تحسین نے سیکرٹری وزارت داخلہ کو قانونی نوٹس بھیج دیا ہے اور اس نوٹس میں جو سب سے اہم مطالبہ کیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ ڈان لیکس کمیشن کی جو رپورٹ تھی اس رپورٹ کی ایک کاپی انہیں فراہم کی جائے۔ ڈان لیکس سے ہی جڑی ایک اور اہم خبر آپ کو دیتے ہیں کہ وفاقی وزیر داخلہ چودھری نثار علی خان نے سوشل میڈیا پر پاک فوج کی تصدیق کرنے والوں کے خلاف کارروائی کا حکم دے دیا ہے۔ ایف آئی اے سائبر ونگ کو ہدایات جاری کر دی گئی ہیں۔ وزارت داخلہ کے مطابق چودھری نثار نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ آزادی اظہار سے متعلق آئین پاکستان یہ واضح کرتا ہے کہ ملک کی سیکیورٹی، دفاعی معاملات اور متعلقہ اداروں کو تنقید کا نشانہ نہیں بنایا جائے گا۔ اپنے مخصوص مقاصد کی خاطر پاکستان کے منظم اور باعزت ادارے کو نشانہ بنانا نہ صرف تشویشناک ہے بلکہ سنگین جرم ہے، ایسا کہنا ہے وفاقی وزیر داخلہ کا۔ ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ دانستہ یا غیر دانستہ طور پر ایسے جرم کا ارتکاب کرنے والوں کے خلاف سخت ترین کارروائی عمل میں لائی جائے، خواہ ان لوگوں کا تعلق کسی بھی پارٹی، جماعت یا کسی بھی پیشے سے ہو۔ اور اب بات کرتے ہیں 3 بر اعظموں کو ملانے والے منصوبے کی جو دنیا کی 65% آبادی تک پہنچے گا۔ دنیا کے 3/4 تیل، گیس، سونے اور تانبے کے ذخائر تک رسائی ہوگی اور اس کا حجم دنیا کی جی ڈی پی کا 40% ہوگا۔ بالکل آسمہ، مزید یہ بتائیں کہ منصوبے کے حوالے سے چین کے شہر بیجنگ میں ون بیلٹ ون روڈ کانفرنس جاری ہے اور اجلاس میں 29 سربراہان مملکت اور 130 ممالک سے 1500 مندوبین شرکت کر رہے ہیں۔ چین میں جاری ون بیلٹ ون روڈ کو سال کا سب سے بڑا سفارتی اجلاس قرار دیا جا رہا ہے۔ اس پروجیکٹ کا مقصد قدیم چائنا سلک روڈ کی طرز پر جدید سلک روڈ کا قیام ہے جو دنیا کے مختلف ملکوں کو ملائے گا۔ چین منصوبے میں ہر برس $150 ملین کی سرمایہ کاری کرے گا۔ ون بیلٹ ون روڈ کے 2 اہم حصے ہیں، ایک جس کو سلک روڈ اکنامک بیلٹ کہا جاتا ہے اور دوسرا 21ویں صدی میری ٹائم سلک روڈ ہے۔ 21ویں صدی میری ٹائم سلک روڈ سمندری راستہ ہے
جس کے ذریعے چین اپنے جنوبی ساحل کو وسط ایشیا اور مشرق وسطی کے ذریعے مشرقی افریقہ اور بحیرہ روم سے ملائے گا۔ چینی صدر شی جن پنگ نے ستمبر 2013 میں سلک روڈ اکنامک بیلٹ کا باضابطہ اعلان کیا، تاہم بعد میں اس منصوبے میں وسعت لائی گئی اور نام بھی تبدیل کر دیا گیا۔ اس منصوبے کا اہم ترین حصہ پاک چین اقتصادی راہداری منصوبہ ہے۔ اس منصوبے کے تحت پاکستان میں موٹر ویز اور ریلوے کا جال بچھایا جائے گا، پاور پلانٹس اور فیکٹریاں لگائی جائیں گی۔ ون بیلٹ ون روڈ دنیا کی 65% آبادی، دنیا کی 3/4 توانائی کے ذخائر اور دنیا کے 40% GDP تک پہنچے گا۔ ایک اندازے کے مطابق چین پاکستان اقتصادی راہداری پر $46 ملین لاگت آئے گی۔ اس منصوبے کے تحت کاشغر کو 2000 میل دور گوادر سے جوڑا جائے گا۔ وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف نے کہا ہے کہ ون بیلٹ ون روڈ کا منصوبہ کسی ملک کا گھیراؤ نہیں، یہ منصوبہ ایشیا، افریقہ اور یورپ کو ملائے گا۔ منصوبے سے معاشی خوشحالی آئے گی، دہشت گردی اور انتہا پسندی پر قابو پانے میں مدد بھی ملے گی۔ بیجنگ میں ون بیلٹ اینڈ ون روڈ فورم سے خطاب میں وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ یہ منصوبہ ایشیا، افریقہ اور یورپ کو ملائے گا۔ علاقائی روابط کے منصوبوں پر بے مثال سرمایہ کاری ہو رہی ہے۔ ہم ون بیلٹ ون روڈ کی کامیابیوں کا اعتراف کرنے جمع ہوئے ہیں۔ یہ منصوبہ 3 بر اعظموں کو باہم ملا دے گا۔ بین البراعظمی تعاون کا ایک نیا دور شروع ہو رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ چائنا ریلوے کا منصوبہ باہمی روابط کا پل ہے۔ اس منصوبے سے دنیا کے 65 ممالک استفادہ کر سکتے ہیں۔ اس منصوبے سے توانائی، صنعت، تجارت اور ٹرانسپورٹیشن کے شعبوں میں نئی راہیں کھلیں گی، خطے میں خوشحالی آئے گی، علاقائی روابط تیز اور مضبوط ہوں گے۔ ممالک کے درمیان تنازعات کے بجائے تعاون فروغ پانا چاہیے۔ محمد نواز شریف نے کہا کہ پاک چین اقتصادی راہداری منصوبہ سرحدوں کا پابند نہیں۔ ایسے منصوبے غربت کے خاتمے کا باعث بنیں گے اور معاشی خوشحالی، دہشت گردی اور انتہا پسندی پر قابو پانے میں مدد ملے گی۔ اس منصوبے کے تحت پاکستان میں بنیادی ڈھانچے کے منصوبے تیزی سے مکمل ہو رہے ہیں اور دنیا بھر سے سرمایہ کار پاکستان کی جانب متوجہ ہو رہے ہیں۔ ان منصوبوں سے غربت ختم ہوگی۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ ون بیلٹ ون روڈ منصوبہ آنے والی نسلوں کے لیے تحفہ ہے۔ یہ منصوبہ گلوبل اکنامک گورننس بنانے میں مدد دے گا۔ چین میں جاری ون بیلٹ ون روڈ فورم کے افتتاحی سیشن سے خطاب میں چینی صدر نے اپنے ویژن کو عملی جامہ پہنانے کے لیے $124 ارب کی سرمایہ کاری کا وعدہ کیا۔ اس فورم میں 29 سربراہان مملکت سمیت 2400 سے زائد مندوبین اور نمائندے شریک ہوئے۔ فورم سے خطاب میں دیگر عالمی رہنماؤں نے زور دیا کہ تمام منسلک ممالک ایک دوسرے کے تجربات سے فائدہ اٹھائیں۔ بیجنگ میں ون بیلٹ ون روڈ فورم کا 2 روزہ اجلاس جاری ہے۔ تقریب سے خطاب میں چینی صدر شی پنگ کا کہنا تھا کہ ون بیلٹ ون روڈ منصوبہ صدی کا سب سے بڑا منصوبہ ہے جس سے پوری دنیا کو فائدہ ہوگا۔ چین منصوبے میں شامل تمام ممالک سے پرامن بقائے باہمی کے 5 اصولوں کے تحت دوستانہ تعلقات رکھنا چاہتا ہے۔ چین اپنے ترقیاتی تجربات کو بھی تمام ممالک سے شیئر کرنا چاہتا ہے، لیکن کسی بھی ملک کے داخلی معاملات میں مداخلت نہیں کرنا چاہتا۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے ون بیلٹ ون روڈ منصوبے کی حمایت کرتے ہوئے کہا کہ اس منصوبے نے ترقی کی نئی راہیں کھول دی ہیں۔ روس یورشین پارٹنرشپ کے مستقبل پر یقین رکھتا ہے اور یہ صرف مختلف ممالک اور معیشتوں کے درمیان تعاون کو یہی فروغ نہیں دے گا، بلکہ یہ سیاسی معاشی لینڈ اسکیپ کو بھی بدل دے گا اور اسے خطے میں امن، استحکام اور خوشحالی کا نیا دور شروع ہوگا۔ ترک صدر رجب طیب اردوان کا کہنا تھا کہ اگر تجارت کی راہ میں حائل رکاوٹیں دور کر دی گئیں تو ون بیلٹ ون روڈ منصوبہ یقیناً کامیاب ہو جائے گا۔ منصوبے کی کامیابی کا دار و مدار اس بات پر ہے کہ منصوبے میں شامل تمام ممالک ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کریں اور سرمایہ کاری کو فروغ دیں۔ ٹیرف اور نان ٹیرف کی راہ میں حائل رکاوٹیں دور کی جائیں۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اینٹونیو گوتیرس کا کہنا ہے کہ اس منصوبے کو ایشیا، یورپ اور افریقہ کے بعد دنیا کے دیگر ممالک تک بھی پھیلانا چاہیے۔ آج دنیا ایک نازک موڑ سے گزر رہی ہے۔ ہمیں مستقبل کے حوالے سے غیر معمولی چیلنجز درپیش ہیں۔
بڑے پیمانے پر غیر یقینی صورتحال کا سامنا ہے۔ مشترکہ معاملات پر تعلقات کو دوبارہ زندہ کرنا ہمارا سب سے اہم چیلنج ہے۔ فورم سے خطاب میں عالمی رہنماؤں کا کہنا تھا کہ تمام منسلک ممالک ایک دوسرے کے تجربات سے فائدہ اٹھائیں گے۔ پاکستان کو سفارتی طور پر تنہا کرنے کی کوششیں کرنے والا بھارت عالمی سطح پر خود تنہا ہو چکا ہے۔ بیجنگ میں ہونے والی عالمی کانفرنس میں 48 ممالک کے 2400 سے زائد مندوبین شریک ہیں، لیکن بھارتی حکومت نے شرکت سے انکار کر دیا۔ اور اس سارے معاملے پر بات کریں اگر بھارتی میڈیا اور وہاں کے تجزیہ کاروں کی، تو وہ بھی تقسیم کا شکار دکھائی دیتے ہیں۔ پاکستان کو سفارتی طور پر تنہا کرنے کا خواہش مند بھارت خود اکیلا پڑ گیا۔ بیجنگ میں منعقدہ ون بیلٹ ون روڈ فورم اجلاس میں 29 ممالک کے سربراہان اور متعدد ممالک کے 1500 مندوبین شریک ہیں، لیکن بھارت نے شرکت سے انکار کر دیا۔ وجہ بنی پاکستان کی ترقی کے منصوبے سی پیک سے متعلق چینی حکومت کا موقف، جس نے بھارتی تحفظات کو مسترد کر دیا تھا۔ معاملے پر بھارتی حکومت ایسی تل ملائی کہ خطے کی ترقی کا ضامن اور معاشی انقلاب کے منصوبے کے لیے قائم فورم میں شرکت سے انکار کر دیا۔ بھارتی وزارت خارجہ کے ترجمان گوپال باگلے نے اپنے بیان میں چین سے منصوبے پر اپنے تحفظات کو دہرایا اور بامعنی مذاکرات کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ دوسری جانب پاکستان کے خلاف زہر افشانی کرنے والا بھارتی میڈیا بھی معاملے پر تقسیم ہو گیا۔ The border road initiative is grandstanding by China to do connectivity with all its money and says it is for peace and security. There is a certain symbolism attached to the fact that India is not attending. Even if the Belt and Road is not leading to any substantive results just now, the symbolism has a political and diplomatic dimension. بھارتی حکومت کی فورم میں شرکت سے انکار کی کوشش پاکستان کو تنہا تو نہ کر سکی، لیکن چین، روس اور ترکی سمیت 48 ممالک کے اعلیٰ سطحی وفد کے سامنے جگ ہنسائی ضرور ہوئی ہے۔ نیوز شو میں بھی ہم ایک بریک لیں گے اور اس بریک کے بعد آپ کو بتائیں گے پاک سرزمین پارٹی کا مارچ کیا وزیر اعلیٰ ہاؤس تک پہنچ پائے گا یا ہوگا لاٹھی چارج؟ کپتان خان کس کو جیل بھجوانے کے لیے ہیں بے چین؟ ویلکم بیک۔ ناظرین، سیاستدان عوامی مسائل کو بنیاد بنا کر جلسے جلوس کرتے ہیں، ہزاروں کی تعداد میں لوگ شریک بھی ہوتے ہیں، لیکن سیاستدانوں کا زور خطاب ایک دوسرے کی پگڑی اچھالنے پر صرف ہوتا ہے۔ اہم بات یہ ہے کہ بجلی، گیس، پانی اور صحت کی سہولیات کا ذکر ضمنی طور پر ہی کیا جاتا ہے۔ ہزاروں اور لاکھوں کی تعداد میں یہ وہ خلقت ہے جسے عوام کہتے ہیں، جو گرمی دیکھتے ہیں نہ سردی، اور اپنے پسندیدہ لیڈر کی ایک آواز پر پہنچ جاتے ہیں۔ لیکن سیاسی رہنماؤں کی تقاریر میں عوام کے لیے کوئی جگہ نہیں ہوتی۔ سیاستدان عوامی مسائل کے نام پر بھی سیاسی دشمنیاں نکالنے میں مصروف ہوتے ہیں۔ جاؤ جا کے کرکٹ کھیلو، کرکٹ۔ پاکستان پہ ایک مغل بادشاہ حکومت کر رہا ہے، اس کو یہ نہیں پتا کہ دنیا ادھر ادھر ہو جائے۔ میرا پیغام نواز شریف کو ہے کہ عمران خان تمہیں چھوڑے گا نہیں جب تک تمہیں جیل میں نہیں پہنچاتا۔ کوئی ہیروئن کی اسمگلنگ کا الزام لگاتا ہے تو دوسرا فحاشی تک جا پہنچتا ہے۔ 1 ٹن ریفائن ہیروئن اور 1 ٹن خام ہیروئن، 2 ٹن ہیروئن حاصل کی۔ کن کن لوگوں کی سرپرستی تم کرتے رہے ہو؟ نام لے کر بتاؤں گا کہ کن منشیات فروشوں کی، کن جوئے کے اڈے چلانے والوں کی، کن فحاشی کے اڈے چلانے والوں کی۔ عوام کے لیے اسپتال، اسکول اور دیگر بنیادی ضرورتوں پر کون بات کرے گا؟ یہ سہولتیں کون اور کب فراہم کرے گا؟ عوام برسوں سے اس کے منتظر ہیں اور انتظار طویل تر ہوتا جا رہا ہے۔ اب آپ کو بتائیں کہ کراچی میں پاک سرزمین پارٹی 16 مطالبات کی منظوری کے لیے سڑکوں پر نکل آئی ہے۔ کراچی کے مسائل کے حل کے لیے ملین مارچ نکالا جا رہا ہے۔ تاہم انتظامیہ نے ریڈ زون میں داخلے سے روکنے کے لیے وزیر اعلیٰ ہاؤس کے اطراف کنٹینرز لگا کر سڑکیں بند کر دی ہیں۔ پاک سرزمین پارٹی نے ملین مارچ کے لیے صبح سے ہی شارع فیصل FTC بلڈنگ کے قریب کیمپ لگائے، جس میں مقامی رہنما اور پارٹی کارکنان وقفے وقفے سے پہنچتے رہے۔ مارچ کے آغاز سے قبل انتظامیہ نے عائشہ بوانی کالج کے سامنے سے سڑک کو بند کر کے پولیس کی بھاری نفری تعینات کر دی۔ رضا ہارون کی قیادت میں PSP کا 3 رکنی وفد پولیس حکام سے مذاکرات کے لیے پہنچا،
और मार्च में पुरअमन रहने की यकीन दहानी पर आगे जाने की इजाजत मांगी। ताहम नाकामी पर मुस्तफा कमाल ने मार्च का आगाज किया। मार्च के शुरा गोरा कब्रिस्तान के करीब पहुंचे थे कि पीपल्स पार्टी का वक्त भी मुज़ाकरात के लिए पहुंच गया, जो काफी देर तक जारी रहे। ताहम इस दौरान कारकुनान इंतहाई पुरजोश दिखाई दिए। और नाज़रीन, पाक से ज़मीन पार्टी का मार्च इस वक्त कहाँ पहुंचा है, ये हम जानेंगे हमारे नुमाइंदे खावर हुसैन से। खावर, अगर आप मुझे सुन सकते हैं तो बताइएगा, मार्च कहाँ तक पहुंच चुका है? जी आसमा, गोरा कब्रिस्तान के सामने इस वक्त शाहराह फैसल पर ये मार्च पहुंचा है। मुस्तफ़ा कमाल इसकी क़यादत कर रहे हैं। अब से कुछ देर पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक वफ़द आया था, उसने पीएसपी के वफ़द से मुलाकात की है। पीएसपी ने जो 16 नुकाती एक एजेंडा जो अपने मुतालबात रखे थे उनके सामने, उनमें से कुछ मुतालबात को उन्होंने तस्लीम किया। ताहम कुछ मुतालबात ऐसे थे जिन पर उन्होंने मशावरत के लिए वक्त मांगा और उन्होंने कहा कि हम वज़ीर आला हाउस वापस जा रहे हैं और वहाँ पर पार्टी क़यादत से मशावरत के बाद हम आपको दोबारा वापस यहाँ पर आके आगाह करेंगे, तब तक आप जो है वो पेशकदमी ना करें। ताहम अभी तक ये जो है जो मिलियन मार्च है वो यहीं रुका हुआ है। ताहम जो पार्टी रहनुमा है उनका ये कहना है कि अब से कुछ देर के बाद वो आगे जो है वो पेशकदमी शुरू करेंगे। इस वक्त पुलिस की भारी नफरी जो है वो यहाँ पर तैनात है और वाटर कैनन जो है वो भी मौजूद है और पुलिस की जो भारी नफरी उन्होंने हाथों में जो है वो वाटर कैनन के साथ साथ जो है वो शेल उठाए हुए हैं। जी, पुलिस की भारी नफरी है, वाटर कैनन है, शेल्स भी मौजूद है। सूरत हाल क्या जानते रहेंगे फिलहाल। शुक्रिया खावर। इमरान खान ने एक बार फिर वजीर आजम को करप्शन का बादशाह, सरदार और गॉडफादर करार दे दिया। वो कहते हैं कि करप्शन की वजह से मुल्क में सरमायाकारी नहीं आ रही। नवाज शरीफ को जेल भेजने तक चैन से नहीं बैठूंगा। हजारा डिवीजन के सदर मकाम एबटाबाद में भी इमरान खान ने वजीर आजम पर कड़ी तनकीद की। उन्होंने कहा कि पानामा लीक्स में अरबों रुपए के फ्लैट सामने आए। लंदन के फ्लैट्स नवाज शरीफ की करप्शन के सामने कुछ नहीं। इंशाल्लाह ये JIT में चीजें सामने आएंगी। ये तो अभी कुछ नहीं है जो इसने पैसा चोरी करके मुल्क से बाहर लेके गया है और अपने बच्चों के नाम पे। उन्होंने इल्जाम आयद किया कि इलेक्शन के बाद नवाज शरीफ ने IPPs को रकम दी, 62 अरब रुपए की करप्शन की गई। सारे पख्तूनख्वा का डेवलपमेंट बजट साल का 110 अरब है, यानी सारे पख्तूनख्वा का डेवलपमेंट बजट 110 अरब है और एक ही खांचे में इन्होंने 62 अरब रुपया चोरी किया, आपका पैसा। इमरान खान का कहना था कि वो वजीर आजम को जेल भेजने तक चैन से नहीं बैठेंगे। कि दुनिया इधर उधर हो जाए, मेरा पैगाम नवाज शरीफ को है कि इमरान खान तुम्हें छोड़ेगा नहीं जब तक तुम्हें जेल में नहीं पहुंचाता। उनका कहना था कि चोरी और कर्ज कोई और लेता है, जिल्लत अवाम को बर्दाश्त करनी पड़ती है। कर्जों की अदायगी अवाम के टैक्सों के पैसों से की जाती है। बात करेंगे साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की, जो इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा के दौरे पर हैं। वहाँ तहरीक इंसाफ हो या मुस्लिम लीग नून, सब पर खुलकर बरसे। कहा कि मुगल बादशाह ने कर्ज लेकर मुल्क का बुरा हाल कर दिया। नून लीग गलत फहमी में ना रहे कि वो पंजाब में इलेक्शंस जीत लेगी। हम धांधली नहीं होने देंगे। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी इन दिनों खैबर पख्तूनख्वा में पीपल्स पार्टी की साख को मजबूत बनाने के लिए सरगर्म हैं। पेशावर में जलसा आम से खिताब में उन्होंने लीगी हुकूमत पर तनकीद के निश्तर तो बरसाए ही, साथ ही ये भी बता दिया कि CPEC का ख्वाब किसने देखा था। CPEC का ख्वाब देखा आपके लिए, देखा बलोचों के लिए, मगर चला गया इस्लामाबाद। इसको हम जरूर, इस ख्वाब को हम जरूर मुकम्मल करेंगे। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा कि आइंदा इलेक्शन में नून लीग को जीतने नहीं देंगे। तो ये हमसे आगे निकल जाएगा और ये हुकूमत बनाएगा। मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर इसने इस दफा धांधली करने की कोशिश की, एक तो हम हर पोलिंग स्टेशन पे कब्जा करेंगे। हर पोलिंग स्टेशन पे जो वोट करने जाएंगे हमारे वोटर्स, वो वहाँ बैठे रहेंगे जब तक रिजल्ट लेके नहीं उठेंगे। उन्होंने इमरान खान के खान होने का किस्सा एक बार फिर छेड़ा और कहा कि कम अक्ल हुक्मरानों को खैबर पख्तूनख्वा के हालात नजर नहीं आ रहे। जितने भी कम अक्ल दोस्त हैं जो हमारे सियासतदान हैं, जिनको ये समझ नहीं आती कि क्या आग लगी हुई है,
KPK में, इनको नहीं पता कितने दोस्त, कितने भाई, कितने बहनें, कितने बच्चे बेघर हैं KPK से। आसिफ अली जरदारी का कहना था कि फैसला कर लिया है, फाटा को खैबर पख्तूनख्वा में जम करना है। काफ लीग पंजाब के सदर चौधरी परवेज इलाही ने कहा है कि वजीर आजम नवाज शरीफ बार बार फौज की गाड़ी से टकराने की कोशिश करते हैं। फैसलाबाद में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि इस मर्तबा वो किसी और की गाड़ी के नीचे आएंगे। दोनों भाई डॉन लीग से अभी तो बच गए हैं, मगर जल्द पकड़े जाएंगे। एक बंदा जिसके इर्द गिर्द सारी डॉन लीग घूमती है, नवाज शरीफ साहब सड़क पे जा रहा है और सामने से फौज की गाड़ी आ रही है, तो वो देख रहे हैं इस बंदे को कि ये बार बार हमारी गाड़ी के आगे क्यों आगे टक्कर मारने की कोशिश करता है। और उन्होंने कहा कि ना भाई, इस दफा किसी और दी गड्डी दे थल्ले आओ, असी अपनी गड्डी बचानी है। और अपनी गड्डी बचाई है उन्होंने। फौज ने एक ऐसे बंदे को गड्डी बचाई है जेड़ा बार बार उन्होंने टक्कर मारता है। एक चौथी टक्कर सी, उन्होंने आख्या हुण असी तेरे काबू नहीं होना, तो कोई होर बंदा लभ, कोई होर गड्डी लभ, असी अपनी गड्डी बचा के लै गए। उधर मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हनीफ अब्बासी ने किरदार कुशी करने पर 10 अरब रुपए के हर्जाने का नोटिस भेजने का ऐलान कर दिया। रावलपिंडी में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए हनीफ अब्बासी ने कहा कि शेख रशीद की सियासत झूठ पर मबनी है। आइंदा इलेक्शन में रावलपिंडी के अवाम इमरान खान और शेख रशीद दोनों को मुस्तरद कर देंगे। तुम्हारे और तुम्हारे लीडर इमरान खान को 10 अरब बहुत याद आता है, लेकिन इस 10 अरब का मैं तुम्हें नोटिस भी भिजवाऊंगा और बताऊंगा कि रावलपिंडी के अंदर अपने दौरे हुकूमत में किन किन लोगों की सरपरस्ती तुम करते रहे हो। नाम लेकर बताऊंगा कि किन मंशियात फरोशों की, किन जुए के अड्डे चलाने वालों की, किन फाशी के अड्डे चलाने वालों की। तुम्हारी जमानतें 2 दफा जब्त हो चुकी हैं, तुम हार चुके हो। तुम 2013 का इलेक्शन में बार बार कह रहा हूं, मैनेजमेंट के तहत एक साजिश के तहत जो बहुत जल्द बेनकाब होने वाली है, तुमने जीतने की कोशिश की। तूने 302 में हमें फंसाने की कोशिश की, तूने एफिड्रीन में हमें फंसाने की कोशिश की, तूने जरदारी के साथ मिलकर डकैती का मुकदमा 2009 में बनाया। इस तरह नहीं चलेगा शेख रशीद। सियासी मुकाबला होगा और सियासी मुकाबले में